जब किसी माशरे से अदब डिलीट हो जाता तो पीछे सिर्फ बेअदब रह जाता। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी मिला, दुनिया भर से मुझे लाइफ अचीवमेंट अवार्ड भी मिले। मखलूक जो है उसका पोर्ट्रेल जब मैं करता हूँ तो उसमें राशिद वो किरदार होते हैं जो मेरे मुशाहिदे और मेरे उसमें रहे हुए। हमने वो किया ही नहीं, जो बीजा ही नहीं जो काटने निकले, तो ना सही कुछ, मगर इतना तो किया करते थे, वो हमें देख कर पहचान लिया कर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त अल हमरा अदबी बैठक के बाहर मौजूद है, जहाँ पर हमारे साथ बड़ी ही कदावर और जर्नैली सलाहियत से भरपूर बहुत से किरदार, पाकिस्तान का एक नाम जिन्होंने अपना एक मकाम पैदा किया, लेजेंड अदाकार राशिद महमूद साहब, जिनसे हम बात करेंगे मौजूदा हालात में फ़िल्म इंडस्ट्री के हवाले से, ड्रामा के हवाले से और मौजूदा अदबी बैठक के हवाले से। आज वो क्या कहते हैं, अदब कितना ज़रूरी है और अदब के बगैर कोई ज़िंदगी नहीं। प्लेयर फॉर मी आपसे बात कर रहा हूँ मैं, तो आपने जो कुछ कहा हम उसको मुख्तलिफ यानी इन बिट्स सारे जितने आपने बातें की उन सब का मैं जवाब देता। जी सर। जब किसी माशरे से अदब डिलीट हो जाता तो पीछे सिर्फ बेअदब रह जाते। वही हमारे यहाँ भी, लेकिन ये है कि उम्मीद जो है बेहतरी की वो तो कभी ख़त्म नहीं होती, डिक्लाइन होती है, फिर कुछ नए वो पौधे उगते हैं, फल लगता है और फिर वो चलता है। ये एक लेगेसी होती है, एक टाइम होता है जो आता और जाता रहता है। और ये मिनॉरिटी जो है ना, वो तो कभी भी ज़िंदगी में, रिलीजन में भी मिनॉरिटी हो जाए तो वो भी थोड़ा सा आदमी परेशान हो जाता है। तो सो इट्स ए पार्ट ऑफ लाइफ एंड गेम। राशिद साहब, बहुत से किरदार आपने अदा किए जी, जिंदगी में कोई ऐसा किरदार जिसे आज भी आप याद करते हो? मैंने असल में जितने भी सारे शाहीन के पहले उस आज से 50 बरस के पहले रोल से लेके इस लम्हे मौजूद तक जितने भी किए, मैं उसमें राशिद में नहीं होता, वो मैं डिलीट करता हूँ, उसमें से वो किरदार होते। तो अल्लाह का शुक्र है कि वो मेरे सारे के सारे जो लोगों को अच्छे भी लगे, मेरे रब ने मेरे भरम भी रखे, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी मिला, दुनिया भर से मुझे लाइफ अचीवमेंट अवार्ड्स भी मिले, मुल्क से बाहर बुला के मुझे। तो एक ब्लेसिंग मैं समझता हूँ कि मखलूक जो है उसका पोर्ट्रेल जब मैं करता हूँ तो उसमें राशिद में वो किरदार होते हैं जो मेरे मुशाहिदे और मेरे उसमें रहे हुए। और फिर मैं बड़ा ब्लेस्ड पर्सन हूँ कि इस मुल्क के जितने लिखारी हैं, हसीना मोइन से लेके इस लम्हा मौजूद के खलीलुर रहमान कमर साहब, सबके साथ मैंने काम किया और एक बार नहीं बहुत बार किया, मुतअद्दिद बार। अल्लाह का शुक्र। इस मुल्क के जितने टीवी के डायरेक्टर्स हैं उन सब के साथ, यावर हयात साहब से लेके आज के जो ये नए लोग हैं, मैंने उनके साथ भी काम किया। अच्छा सर, अक्सर औक़ात आपको अदबी बैठक में देखा जाता है, तो जो भी बुलाता है आप उनकी कॉल पे आते हैं, तो कैसा महसूस करते हैं? बहुत अच्छा लगता है। देखिए, जिस लोग मोहब्बत करते हैं आपसे, ये एक ब्लेसिंग है, ये अल्लाह का एहसान है मुझ पर। और फिर मैं इस तरह की एक्टिविटीज़ जो होती है उसमें पॉजिटिवली जाते हूँ, क्योंकि मेरे बिलीव है कि मेरा रब सिर्फ मेरी नमाज़ों से राज़ी नहीं होगा। रब के यहाँ किसी भी ह्यूमन बीइंग का सबसे पसंदीदा और मकबूल अमल जो है वो है वो कैसे केयरिंग कर रहे हैं, आप कैसे अपने उस लोगों का ख्याल रखें, अवेयरनेस दे के उनकी किसी तरह की कोई आपके इख्तियार में रखा हुआ आपने, तो मैं ये सारे के सारे काम करता हूँ। और फिर अदब जो है ये ग्रूमिंग के लिए, मैं बेसिकली ब्रॉडकास्टर हूँ। मैं जब रेडियो से मेरा आगाज़ हुआ था, ये मैं 60s की बात कर रहा हूँ, 60 से 70 की है। इस सफ़र में मुझे रेडियो पाकिस्तान जिन लोगों के पास रहा, सूफ़ी तबस्सुम साहब, मुस्तफ़ा अली हमदानी साहब, अखलाक अहमद देहलवी साहब, मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब, अज़ीज़ुर रहमान साहब, नासिर काज़मी साहब, मिर्ज़ा अदीब साहब, अयूब रुमानी साहब, बहुत बड़े नाम, इन लोगों को मैंने सुना, उनके साथ रहा। रेडियो पाकिस्तान ने इस माहौल में मुझे लफ्ज़ों की हुर्मत से
شناسا کیا، اور جس کو رب لفظوں کی حرمت سے شناسا کرتا ہے اس کو پھر لفظوں کا ہنر عطا ہو جاتا ہے. اچھا سر، اس طرح ہوا. فلم انڈسٹری کی زوال کی بنیادی وجہ؟ خواب ہم نے وہ کیا ہی نہیں، جو بیجا ہی نہیں ہے جو کاٹنے نکلے. فلم انڈسٹری اس سب کانٹیننٹ میں ڈرامہ اور فلم، ہمارے پڑوس کی فلم بھی تو ہمارے برابر میں لگتی تھی نا. ان کے کروڑوں کے بجٹ تب بھی ہوا کرتے تھے، تو ہمارے پاس تو فلم کا بجٹ بڑا تھوڑا ہوتا ہے. لیکن اگر 100 ہفتے ان کی فلم چلتی ہے تو 110 ہفتے ہماری بھی چلتی تھی. مسئلہ یہ ہوا کہ کمیٹڈ پرسنز جو تھے نا، جو اپنے اس شعبے سے کمیٹڈ تھے، غیرت سے کام کرتے تھے. ڈائریکٹر تھا، بہت سی نام اور فلمیں تھیں. جی، رائٹر تھے، آرٹسٹ تھے، ٹیکنیشینز تھے، لکھاری تھے، سارے کے سارے دے آر آل کمیٹڈ پرسن. اور وہ سارے مل کے کسی پروجیکٹ کو جب پلان کر کے اس کام پہ نکلتے تھے تو سب آپس میں ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے تھے، اور سب کے وہ جو کمیونیکیشن پپس ہیں ایک اس ٹیم پہ بولتے تھے تو اس کے ریزلٹس وہ. اب یہ ہوا کہ ون مین شو ہونا شروع ہو گیا. آپ کے پاس کہنے کے لیے بڑی بات ہے کوئی نہیں. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے، غور اس پہ کرو یہ کیا بات بڑی ہوگی، کسی بھی منہ سے نکلے گا تو سنی جائے گی. بات بڑی ہمارے سکرپٹ ڈیلیٹ ہو گیا ہوا ہے، فلم سے بھی، ڈرامے سے بھی. اور پھر وہ پروفیشنل لوگ جو کمیٹڈ پرسنس سے وہ آہستہ آہستہ کچھ تو بیچارے بے روزگاری اس طرح کی بھی کوئی نکل ہی گئے یہاں سے، موسٹلی تو اللہ میاں کے پاس چلے. پھر ہمارے ہاں نان پروفیشنل لوگ آ گئے فلم کے شعبے میں. انہوں نے یہ کام ان کا نہیں تھا، تاجر آ گئے. تاجر جو ہے وہ شام ڈیلر آ گئے، رات کو گن کے سوتا کہ آج میرے کتنے کی. یہ جو کریٹیو کام ہوتا ہے یہ کوئی فلیٹ بنانا نہیں ہوتا کہ ایک آٹھ کے مسالے سے بنا کے میں بیچ لوں. اس میں کریٹیو ایلیمنٹ ریکوائر ہوتا ہے، اس میں آپ کی اسٹیٹکس ہوتی ہے، ساری ٹیم کی ہوتی ہے. تو اس طرح یہ ہے کہ وہ ٹیمیں ان لوگوں کے ہاتھ میں یہ سارا کچھ آ گیا جن کے یہ کام نہیں. اچھا سر، فلم انڈسٹری سے بھی دوری ہے آپ کی، ڈرامہ کلچر سے بھی دوری، آج کل آپ کیا محسوس کر رہے ہیں اپنی لائف کے بارے میں اصل میں بہت کچھ کر رہا ہوں، میں ریلیکس ہوں. فلم جو ہے اب یہ سید نور صاحب کی یہ جو فلم ان کی یہ نئی فلم جو تقریباً کمپلیٹ ہو گئی ہے، للکارا سنگھ ان لاہور، سکھوں کی کہانی. میں اس میں دادے پوتے کی کہانی میں دادے کرو. میری اب ہوتا ہے کہ کہنے کے لیے مجھے کوئی بڑی بات کو اسکرپٹ دو نا، میں کیا کروں. ڈرامہ بھی جو ہے جو ٹیلی ویژن پہ اب ہو رہا ہے، مختلف چینلز پہ جو ہو رہا ہے، اس میں ڈرامے میں یہ حال ہو گیا ہوا ہے کہ بےہودگیاں ہیں جو میرے ریلیجن میں نہیں ہے، میری اقدار میں نہیں ہے، میری رہتل میں، میرے معاشرے میں ویسا نہیں ہے جو پورٹری ہو رہا. لیکن چونکہ سودا جو بک رہا ہے اور پھر ایک ریٹنگ کا عجیب سا ایک ایلیمنٹ آ گیا ہوا ہے، ریٹنگ کانٹینٹس وہ نہیں ہے، گیمکس ہے، سروائیول گیمکس. اچھا سر، ایک سوال بڑا اہم سوال، گزشتہ ماہ آپ کو ناراض بھی دیکھا گیا اور مریم بی بی سے آپ سے ملاقات بھی ہوئی، کیا وجہ؟ نہیں دیکھیں، وہ ہماری سی ایم ہے، تیزی سے کام کر رہی ہے اور بہت سارا کام فزیکلی امپلیمنٹ ہو بھی رہے. ایک سپیڈی کام ہے، صرف زبانی جمع خرچ نہیں، فزیکل بھی دکھ رہا ہے. تو جب ہمارے یہاں وہ کلچرل تھا شو، تو میں تھا، فردوس جمال تھے اور رانا صاحب تھے، وہ جو سونا چاندی والے. ہماری سیٹیں ہمیں جب بلایا گیا تھا ہم علیحدہ بیٹھے. تو جب ہماری سی ایم صاحب آئے تو انہوں نے ہمیں اٹھایا وہاں سے کہ آپ ہمارے پاس آ کے بیٹھیے. تو یہ ان کی مہربانی ہے کہ وہ شہزاد صاحب کا ایک شعر ہے کہ نہ صحیح کچھ مگر اتنا تو کیا کرتے تھے، وہ ہمیں دیکھ کر پہچان لیا کرتے. تو ہم ان کے ممنون ہیں، انہوں نے ہمیں عزت دی. اور پھر جب ہم ان کے پاس بیٹھے تو انہوں نے تذکرہ بھی کیا کہ ہم آپ کو دیکھ کے اس عمر تک پہنچے، ہم نے آپ کا بہت کام دیکھا. تو اچھا کام جو کوئی بھی کرے گا. ہمارے ہاں اصل میں یہ سوشل میڈیا پہ کچھ انڈیو بڑی بےہودگیاں جو ہے وہ، اور وہ لوگ کر رہے جو نہ کسی اسکول میں گئے، نہ کسی کالج میں گئے،
کوئی ٹک ٹاک پہ اماں بھی ناچ رہی ابا بھی ناچ رہے بہت تو فیکٹس جو ہوتے ہیں نا وہ کہیں بھی آپ کو دکھیں تو اس کو مان لینا چاہیے. میں تو مان لیتا ہوں. شکریہ سر. بہت شکریہ جی. جی بالکل یہ تھے راشد محمود صاحب جو کہ نیوز 24 کے حوالے سے آج گفتگو کر رہے تھے. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد رحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.